देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल। पावर न्यूज़ भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नज़र डालते हैं 21 सितंबर 2025 की अहम खबरों पर। कल से जीएसटी उत्सव। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया है कि नवरात्रि त्यौहार के साथ साथ कल से मुल्क में जीएसटी बचत उत्सव शुरू होगा। उन्होंने कौम से खिताब करते हुए कहा कि कल के तुलुए आफ्ताब से 5% और 18% जीएसटी स्लैब्स नाफिज हो जाएंगे, जिससे मुल्क के हर घर में खुशियां फैल जाएंगी। इस इस्लाहात से हिंदुस्तान की तरक्की को फ़रोग़ मिलेगा। ये खुद इन्हिसारी की तरफ एक कदम है, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तबसरा किया। गरीब और मुतवस्सित तबके के लोगों के लिए दोहरा इनाम। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि जीएसटी इस्लाहात गरीब और मुतवस्सित तबके के लोगों के लिए दोहरा फ़ायदा है। उन्होंने याद दिलाया कि 12 लाख रुपये तक की आमदनी पर टैक्स छूट पहले ही दी जा चुकी है। इसके साथ ही आवाम के ज़ेरे इस्तेमाल कई ज़रूरी अशिया पर कल से टैक्स कम करके 5% कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि 99 अशिया जो 12% स्लैब में थी वो 5% स्लैब के नीचे आ गई हैं। वज़ीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि हेल्थ इंश्योरेंस और अद्वियात की कीमतें कम हो रही हैं। हुकूमत अलमटी डैम की ऊंचाई बढ़ाने के खिलाफ है। वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि रियासती हुकूमत कर्नाटक में दरियाए कृष्णा पर अलमटी डैम को बुलंद करने के खिलाफ है। इस डैम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक केस ज़ेरे इल्तिवा है। मैं कल दिल्ली जाऊंगा। हम अलमटी डैम की बुलंदी के खिलाफ दलाइल पेश करेंगे। कालेश्वरम प्रोजेक्ट के साथ रियासत के साथ बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है। इसके बारे में इंक्वायरी जारी है। जो भी इसमें मुलविस है हम उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे, वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी ने वजाहत की। जीएसटी का नया असर। रेलवे ने कीमतें कम की। हिंदुस्तानी रेलवे के मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर। रेल नीर की कीमतों में जीएसटी इस्लाहत के साथ ही कमी आई है। 1 लीटर की बोतल अब 10 रुपये के बजाय 9 रुपये में दस्तयाब होगी। रेलवे बोर्ड ने कहा कि ये तब्दीली 22 सितंबर से नाफिजुल अमल होगी। उसके अलावा पैक्ड स्नैक्स, बिस्किट्स और जूस पर जीएसटी 12% से कम करके 5% कर दिया जाएगा, जिसके नतीजे में कीमतों में 5 से 10% कमी होगी। इससे रोज़ाना लाखों मुसाफिर मुस्तफ़ीद होंगे। क़वायद पर अमल ना करने वाले स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। टीजीवीपी बोधन डिवीज़न के सदर नागेश ने दशहरे की तातीलात के दौरान क्लासेस चलाने वाले स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। बोधन टीजीवीपी ने आज एक मीडिया कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत ने दशहरे की तातीलात का ऐलान करने के बावजूद बोधन के कुछ प्राइवेट स्कूल्स क़वायद की पैरवी किए बगैर क्लासेस चला रहे हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, वरना वो बड़े पैमाने पर एहतजाज करेंगे। नौजवान खातून की जिनसी हिरासानी की शिकायत। के पॉल के खिलाफ मुकदमा दर्ज। प्रजा शांति पार्टी के सरबराह के पॉल के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। एक नौजवान खातून ने शिकायत की है कि पॉल ने उसे जिनसी तौर पर हिरासा किया है। इसके बाद हैदराबाद पंजागुट्टा पुलिस ने एफआईआर दर्ज
کی ہے۔ یہ سمجھا جاتا ہے کہ شکایت کرنے والی نوجوان خاتون KA-PAL کے لیے کام کرتی تھی۔ گروپ 2 سرٹیفکیٹس کی تصدیق کی تاریخوں کا اعلان۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن نے گروپ 2 کی آسامیوں کے لیے سرٹیفکیٹ کی تصدیق کے چوتھے مرحلے کی تاریخوں کا اعلان کیا ہے۔ یہ عمل اس ماہ کی 13 تا 25 تاریخ صبح 10:30 بجے سے شام 5 بجے تک نامپلی تیلگو یونیورسٹی میں منعقد ہوگی۔ 783 آسامیوں کے لیے پہلے مرحلے میں 775، دوسرے مرحلے میں 294، تیسرے مرحلے میں 119 اور اس بار 193 لوگوں کو بلایا گیا تھا۔ TGPSC نے کہا کہ سرٹیفکیٹس کی تصدیق کے لیے منتخب امیدواروں کی فہرست ویب سائٹ پر رکھ دی گئی ہے۔ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کا شیڈول۔ ایسا لگتا ہے کہ جوبلی ہلز کے ضمنی انتخابات کا شیڈول اکتوبر کے پہلے ہفتے میں جاری کر دیا جائے گا۔ بتایا جاتا ہے کہ بہار اسمبلی انتخابات کا شیڈول اکتوبر کے پہلے ہفتے میں جاری کیا جائے گا۔ سنا ہے کہ جوبلی ہلز سمیت ملک میں کئی خالی اسمبلی سیٹوں کا شیڈول تب جاری کیا جائے گا۔ حتمی ووٹر لسٹوں کا اعلان اس ماہ کی 30 تاریخ تک کر دیا جائے گا۔ دریں اثنا بہار اسمبلی انتخابات 2 مرحلوں میں ہوں گے۔ نظام آباد میں ڈینگی بخار میں اضافہ۔ نظام آباد کے ڈسٹرکٹ میڈیکل آفیسر راج شری نے کہا کہ بارش کی وجہ سے گندا ماحول اور پانی جمع ہونے سے ڈینگو مچھر پھیل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پلاسٹک کی اشیاء، پرانے برتن، بغیر ڈھکن کے نل کے ٹائر، ڈسپوزیبل شیشے، گھروں کی چھتوں پر کھڑا پانی اور پھولوں کے گملوں میں پانی ڈینگی پھیلانے والے ایڈس مچھروں کی آماجگاہ بنتا جا رہا ہے، جو 3 دن میں بڑے مچھروں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ انہوں نے لوگوں کو ہوشیار رہنے کا مشورہ دیا۔ بتوکما کے پیچھے چھپا راز۔ بتوکما تہوار صدیوں سے منایا جا رہا ہے۔ یہ روایت کیسے شروع ہوئی، اس بارے میں کئی کہانیاں گردش کر رہی ہیں۔ دیہاتی عورتوں کی زندگیاں جو نوابوں اور جاگیرداروں کے ظلم کا شکار تھی، وہ لوگ جو اپنے عمل سے مظلوم تھے اور جنہوں نے اس کی برداشت نہ ہونے کی وجہ سے خودکشی کر لی تھی، ان کی ساتھی خواتین نے ماتم کیا۔ وہ اپنے مصائب کی علامت کے طور پر پھولوں کا اہتمام کرتے اور ان کی تعریف کرتے ہوئے گیت گاتے تھے، جیسے بتوکما یا بتوکو اما۔ ولیج کمیٹی میں مداخلت کو روکا جائے۔ تلنگانہ ریاست گیتا پانیوالا سنگم کے ریاستی سیکرٹری وٹھل گوڑ نے گاؤں کی ترقیاتی کمیٹیوں VDCS کی بے قاعدگیوں کو روکنے کے لیے PD ایکٹ کے فوری نفاذ کا مطالبہ کیا ہے۔ کوڈگیر منڈل سینٹر میں منعقدہ ایک میڈیا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے الزام لگایا کہ نظام آباد ضلع کے آرمور علاقے میں VDC کی طرف سے بے قاعدگیاں عروج پر ہیں۔ BJP لیڈر پاڈی موہن ریڈی نے اندرما کے گھروں کے خلاف انتباہ دیا۔ کل نوی پیٹ میں منعقدہ ایک پروگرام میں BJP کے ریاستی ایگزیکٹو ممبر شری پاڈی موہن ریڈی نے مطالبہ کیا کہ پارٹی وابستگی سے قطع نظر تمام مستحق لوگوں کو اندرما گھر دیے جائیں۔ بصورت دیگر کلکٹر کو میمورنڈم دینے کا انتباہ دیا۔ اس پروگرام میں نوی پیٹ BJP کے کئی کارکنوں نے حصہ لیا۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک
لا شريك لك لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک آیا ہو بلاوا حرمین مقدس سے دل میں تمنا ہو طواف کعبہ کی آرزو ہو حجر اسود اور مقام ابراہیم کا بوسہ لینے کی لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرنے کا ارمان ہو خدمات کے لیے حاضر ہے الانم حج و عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز نظام آباد و بودھن اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں محمد ابراہیم فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔